بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹ بولنے والا شخص بھی اگر وہ روزہ رکھ کے جھوٹ بولتا ہے تو ایسا انسان ہے، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه، جو جھوٹ بولتا ہے روزہ رکھ کے بھی اللہ کو اس کی پرواہ ہی نہیں، وہ کھانا پینا کیوں چھوڑ رہا ہے جب اس نے جھوٹے اعمال نہیں چھوڑنے، غلط کاری نہیں چھوڑنی، جھوٹ نہیں چھوڑنا، تو کھانا پینا چھوڑنے کی اس کو کیا ضرورت ہے؟ رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه الا السهر، کتنے روزے دار صرف بھوک ہی برداشت کرتے ہیں، ملتا انہیں کچھ نہیں، کتنے تہجد گزار تہجد ہی پڑھتے ہیں لیکن ان کو صرف جاگنا ہی ملتا ہے، اجر سے محروم ہوتے ہیں، یا سنت کے مطابق عبادت نہیں، یا یہ ہے کس طرح کے گناہوں میں مبتلا ہو کے معافی نہیں مانگتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک عورت کے بارے میں جب سنا کہ یہ عورت ہے تو تہجد پڑھتی، ہے تو نوافل پڑھنے کے ساتھ روزے بھی رکھتی، غیر انہا تؤذی جیرانہا بلسانہا، لیکن اپنی زبان سے پڑوسیوں کو تکلیف دیتی ہے، قال ہی فی النار، تو فرمایا یہ عورت جہنم میں جائے گی۔